السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام عباد الدین اصطفیٰ. آباد محترم ناظرین اکرام، آج کی نشست کا موضوع ہے مدارس کے سفیروں کے نام درد مندانہ اپیل. پورے بھارت دیش کے اندر سب لوگ پریشان ہیں، صرف بھارت دیش ہی نہیں بلکہ پوری دنیا پریشان ہے کرونا وائرس کی وجہ سے، COVID-19 کی وجہ سے. تو مدارس والے بھی پریشان ہیں، مدارس کے سفیر حضرات بھی پریشان ہیں. میں مدارس کے سفیروں کو مبارکباد دیتا ہوں، میں مدارس کے سفیروں کے لیے دعا کرتا ہوں، میں ان کو سلام کرتا ہوں. وہ بیچارے کس طریقے سے نکل جاتے ہیں، دوسروں کے بچوں کے لیے نکل جاتے ہیں، ریل میں سفر کر رہے ہیں، بس میں سفر کر رہے ہیں، اور کچھ ایسے بھی ہیں بیچارے باہر جاتے ہیں، خوشامد کرتے ہیں، لوگوں سے پیسے نکالتے ہیں، دھکے کھاتے ہیں، بھوکے پیاسے رہتے ہیں، انتہائی تکلیف کے دن ان کے گزرتے ہیں. وہ لوگ پریشان ہیں، اس لیے پریشان ہیں تاکہ بچوں کا مستقبل روشن کیا جائے. سفرا حضرات باہر نکلتے ہیں، اگر وہ باہر نہ نکلے تو سال بھر کی تنخواہ کیسے آئے گی؟ پڑھانے والوں کو تنخواہ کہاں سے ملے گی؟ اسی طریقے سے ہاسٹل میں رہنے والے بچوں کے کھانے پینے کا انتظام کیسے ہوگا؟ یہ شعبان اور رمضان کا مہینہ ہی ان لوگوں کے باہر نکلنے کا، کچھ تھوڑا بہت ان کا بھی ہو جاتا ہے، کچھ بدماش لوگ بھی ہیں. لیکن میرے بھائیوں، میں مبارکباد دیتا ہوں ان سفیروں کو، انتہائی تکلیف کی حالت میں زندگی گزارتے ہیں اور دوسروں کے بچوں کو بنانے کے لیے خود وہ دھکے کھاتے ہیں، لوگوں کی بولی بات سنتے ہیں. اس لیے اب مجھے یہ کہنا ہے کہ ابھی جو COVID-19 کا مسئلہ چل رہا ہے، پلیز میں آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں اللہ کے واسطے، رمضان اور شعبان کا جو مہینہ ہے، صدقہ و خیرات کا مہینہ تو ہے، اور خاص طور پہ مدارس کا مہینہ تو ہے، سفیروں کو دینے کا مہینہ تو ہے، لیکن پریشانی بھی ہے، مہاماری ہے، یہ کرونا وائرس پھیلتا جا رہا ہے، تو اپنی جان کا خیال رکھیے. پھر اسی طریقے سے جب تک کہ پورے طریقے سے مسئلہ حل نہ ہو جائے، گھر سے باہر نہ نکلیے. ہو سکتا ہے آپ کو ذمہ دار پریشان کریں گے کہ بھائی نکلیے، جائیے، اپنی جان کو جوکھم میں نہ ڈالیے. میں ذمہ داروں سے بھی اپیل کرتا ہوں اللہ کے واسطے، ان کی جان اگر رہے گی تو فائدہ، بھائی جان ہے تو جہان ہے. میری یہ درد مندانہ اپیل ہے اس لیے کہ عوامی چندے ہی سے ہمارے مدرسے چل رہے ہیں، تو سفیروں کی جان بچے گی تو مدرسے چلیں گے، اگر ان کی جان نہیں بچے گی تو مدرسے کیسے چلیں گے، کیسے وہ لائیں گے؟ تو اللہ کے واسطے آپ رکے رہیے، اپنے گھر پہ رہیے. آپ کے پاس جو لسٹ موجود ہے ان کو فون کر لیجئے، ذمہ داروں کو بتا دیجئے کہ بھائی آپ کا اتنا ہوتا ہے، ابھی نہیں تو جب کبھی آئیں گے تو آپ ضرور ہمارا خیال رکھیے گا. تو اس طریقے سے آپ کو بھی تسلی ملے گی، تو گھبرانے کی ضرورت نہیں، اپنی جان کو جوکھم میں ڈالنے کی ضرورت نہیں. میں آپ کی ہمت کو سلام کرتا ہوں کہ آپ کے حوصلے کی وجہ سے مسلمانوں کے بچے جو آگے بڑھ رہے ہیں، اس لیے مدارس میں جو بچے پڑھ رہے ہیں اسی وجہ سے تو امام بن رہے ہیں. پھر اسی طرح نکاح کا مسئلہ حل ہو رہا ہے، پھر اسی طریقے سے جنازے کی نماز کا مسئلہ حل ہو رہا ہے. کم سے کم ہم اور آپ انہیں لوگوں کی وجہ سے تو نام کے مسلمان ہیں. یہ چھوٹا سا مشورہ ہے، چھوٹا منہ بڑی بات. پلیز اپنی جان کا خیال رکھیے، اللہ ہم سب کی جان کی حفاظت فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.